आज का ये दिन बहुत कासिद दिन है। अल्लाह ने यही कहा, दे दो प्यार, बांटो प्यार, सबसे प्यार करो, अमन रखो और सबकी खुशियां बढ़ाए। ये रमजान का जो महीना है, यही महीना है कि अल्लाह ने जो हमको ये सिखाया है, इस सबक को याद करना और इसको हम रोज अपने जीवन में इसी को हमको चलाना है। आप सब हमें आए बहुत बड़ी खुशियां। अब ईद जल्दी आने वाले हैं, आप सबको ईद मुबारक। बहुत शुक्रिया मोहज़्ज़ इज़्ज़त मां गवर्नर साहब। दुआ के लिए मैं दरख्वास्त करता हूं मौलाना एहसन। الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا عفو يا كريم اللهم إني أسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة اے اللہ ہماری دعا کو قبول فرمائیے پروردگار ہماری خطاؤں کو گناہوں کو معاف فرمائیے اے اللہ ہمیں معاف فرمائیے ہمیں پاک و صاف فرما دیجئے ہمارے دلوں کو پاک و صاف فرما دیجئے ہم سے جو کچھ بھی بھول خطا گناہ ہوئے ہیں اے اللہ اسے معاف فرما دیجئے یہ افطار کا وقت ہے دعاؤں کو قبول فرماتے ہیں آپ اے اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرمائیے پروردگار اس ریاست پر اور پورے ہندوستان پر پروردگار خوشحالی نصیب فرمائیے اے اللہ گرمی کی شدت کو کم فرمائیے پروردگار نفع دینے والی فائدہ دینے والی بارش کو نازل فرمائیے پروردگار جتنے یہاں رہنے والے ہیں ان تمام کی دعاؤں کو قبول فرمائیے اے اللہ مصیبتوں سے پریشانیوں سے پروردگار حفاظت فرمائیے پروردگار ہماری اس نئی ریاست کو اے اللہ خوشحالیاں عطا فرمائیے اے اللہ یہاں کے رہنے والوں میں امن و امان نصیب فرمائیے محبت و الفت نصیب فرمائیے آپس میں بھائی چارگی سے رہنا نصیب فرمائیے پروردگار بری نظر سے اسے اس کو محفوظ فرمائیے دن دوگنی رات چوگنی اس ریاست کو ترقی عطا فرمائیے پروردگار جو کوئی اس ریاستوں اور ہندوستان کے متعلق خیر اور بھلائی چاہتا ہو اے اللہ اس کی زندگی میں بھلائی عطا فرمائیے اور یہ اس پورے ہندوستان اور خاص طور پر اس ریاست کے متعلق جس کے دل میں خیر نہ ہو اے اللہ اس کو دور فرمائیے مولا اس کو دور فرمائیے اسے ہدایت عطا فرمائیے ہر قسم کے شر اور فتنے سے محفوظ فرمائیے پروردگار یہاں پر سب مہمان جس میزبان کے تحت آئے ہوئے ہیں مولا اس میزبان اور گورنر صاحب کے گھر کے لیے حالات پر رحم فرمائیے برکت نازل فرمائیے پروردگار ان کے لیے خیر کے فیصلے فرمائیے پروردگار ہماری دعاؤں کو قبول فرمائیے ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اے اللہ دو اہم ریاستوں کے پروردگار سربراہان یہاں موجود ہے پروردگار ان سے خوب کام لیجئے پروردگار ان سے لوگوں کی بھلائی کے کام لیجئے اے اللہ ان کی کاموں میں برکت عطا فرمائیے مولا رعایا کو اور تمام عوام الناس سے ان کو پروردگار ان سے عوام الناس کو بہت فائدہ پہنچائیے ان کی زندگیوں میں برکت عطا فرمائیے ان کے کاموں میں برکت عطا فرمائیے وصلی اللہ تعالی وسلم علی خیر خلقه سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین والحمد للہ رب العالمین الفاتحة
Thank you.